बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं कुछ मॉडलिंग टेक्निक्स आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। काफ़ी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम रहती है डिफरेंट किस्म की मॉडलिंग करते हुए यूनिटी में। तो हम इस वीडियो में सीखेंगे विद इन यूनिटी हम किस तरह से मॉडलिंग कर सकते हैं। तो एक प्रोजेक्ट में हम रियलिस्टिक सिटी जो है वो पाकिस्तानी सिटी एक बनाने जा रहे हैं। तो उसके लिए मैंने एक इमेज ली है फ्रॉम गूगल मैप्स, और गूगल मैप्स की ये इमेज है, और इस इमेज को हम इंसर्ट करेंगे अपनी ट्रेन पे। तो क्रिएट करते हैं ट्रेन 3D ऑब्जेक्ट ट्रेन। अब इस ट्रेन की जो विड्थ और लेंथ है वो हमने इमेज के मुताबिक कर लेनी है 449। तो उसकी रेशो में हमने रखनी है, और कोशिश करें कि आप जो ट्रेन विड्थ है वो 500 से ज़्यादा ना हो, विड्थ लेंथ 500 के अंदर ही रखें, तो आपका प्रोजेक्ट इतना ज़्यादा हैवी नहीं होगा। और ये ट्रेन बना ली। ट्रेन बनाने के बाद हम ट्रेन को सिलेक्ट करते हैं और टेक्सचर ऐड करते हैं, एडिट टेक्सचर, ऐड टेक्सचर, और टेक्सचर ऐड करके हम इसको भी एक्स एक्सिस पे 500 और 449 ऐड करते हैं और ऐड। तो ये हमने जी बेसिक ट्रेन बना ली, और अब हम इस पर मॉडलिंग करने जा रहे हैं। तो मॉडलिंग के लिए सबसे पहले हम रोड मॉडल करेंगे। तो रोड मॉडल करने के लिए मैं एसेट यूज़ कर रहा हूँ, रोड आर्किटेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं फॉरवर्डर साइट से, और विंडो पे जाएंगे आप जब इंपोर्ट करने के बाद, तो रोड आर्किटेक्ट इधर आ जाएगा, और इसको आपने करना है ऐड रोड या क्रिएट रोड सिस्टम, और क्रिएट करने के बाद कंट्रोल प्रेस करना है, और हमने इस तरह क्लिक करते जाना है। तो ये रोड जो है हमारा बनता जाएगा, और चाहे आपकी कितनी भी बड़ी सिटी हो आप बड़ी आसानी से जो है वो रोड ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये रोड हमारा मुकम्मल हुआ। रोड को थोड़ा सा हम चौड़ा कर लेते हैं, और 4 लेन्स में, और 4 इसको दे देते हैं लेन विड्थ। और उसके बाद हम टेक्सचर ऐड करेंगे। तो रोड के टेक्सचर्स जो हैं वो मैंने लाए हुए थे, और टेक्सचर्स ऐड करने के लिए हम ग्राफिक्स और सिंपली जो हमारे पास टेक्सचर होते हैं उनको हम ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं। तो याद रखें जब भी आप प्रोजेक्ट्स में टेक्सचर अप्लाई करेंगे तो उन टेक्सचर को पहले इनका साइज़ जो है वो चेंज कर लें 1024 से 512। तो ये आपकी जो गेम होगी वो रिस्पांस उसका ठीक रहेगा। तो हम टेक्सचर ऐड कर लेते हैं साइड पे, मेरे ख्याल से ये वाला डाल देते हैं, और मिडल में हम ये वाला टेक्सचर ऐड करते हैं। तो रोड टेक्सचर ऐड करने के बाद हम कुछ और मॉडलिंग करेंगे, और आपको थोड़ा सा आइडिया होगा कि हम किस तरह से डिफरेंट टाइप की मॉडलिंग कर सकते हैं। तो for roads, road architect is best asset, और इसको मैं जो है फॉरवर्डर पे अपलोड कर दूंगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं आप। इसको यानी डिफरेंट माउंटेन एरियाज़ में भी आप इसको जो है यूज़ कर सकते हैं। इसके पुल्स वगैरह हैं, अगर आपके ब्रिजेज़ हैं तो वो भी आप बना सकते हैं, क्योंकि इसकी एक एक नोड को भी मॉडिफाई किया जा सकता है, यानी किसी भी नोड को पिक करके तो उसको भी आप यानी मॉडिफाई कर सकते हैं। तो एनी हाउ रोड ऐड करने के बाद हम स्टैंडर्ड एसेट्स में आ जाते हैं, और व्हीकल, कार, प्रीफैब, और कार को यहाँ पे ड्रैग ड्रॉप कर लेते हैं ताकि हम मूवमेंट अपनी चेक कर सकें, और थोड़ा सा हमें टेक्सचर्स का आइडिया हो जाए कि टेक्सचर कैसे लग रहे हैं सीन में। और कैमरास, प्रीफैब एंड मल्टीपर्पज़ कैमरा को ऐड करते हैं और प्ले करते हैं गेम। तो दैट्स सी। तो बिल्कुल ठीक लग रहे हैं जी हमारे टेक्सचर, वो अच्छे दिखाई दे रहे हैं, और कार भी हमारी बेहतरीन मूवमेंट कर रही है। दैट्स गुड।
नेक्स्ट स्टेप आगे जाते हैं। तो हम सिटी के अंदर डिफरेंट किस्म की मॉडलिंग्स होती हैं। तो लेट्स क्रिएट ए मेडिकल स्टोर। तो मेडिकल स्टोर एक इस वीडियो में मैं आपके सामने क्रिएट कर लेता हूँ जल्दी से उसके कुछ पार्ट्स को, और उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आप डिफरेंट किस्म की मॉडलिंग्स किस तरह से कर सकते हैं। तो मेडिकल स्टोर क्रिएट करने के लिए हम सबसे पहले हमें क्या करना होगा, कुछ एक स्पेसिफिक कुछ आइडिया के लिए आप कोई प्री फैब ला सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये प्री फैब एक है चेयर की, और ये एसेट मेरे पास मौजूद है 3D एसेट, और इसको हमने यहाँ पे ड्रैग ड्रॉप किया, और इससे हमें थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि हम कितना मेडिकल स्टोर को कितना हम जो है वो रख सकते हैं, उसका साइज़। तो ये चेयर से हमें आइडिया थोड़ा मिल जाएगा। तो एनी हाउ हम क्रिएट करते हैं एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट, और इसका नाम रखते हैं मेडिकल स्टोर। और मेडिकल स्टोर के अंदर हम क्रिएट करते हैं 3D ऑब्जेक्ट क्यूब, और इसको नाम दे देते हैं वाल, और वाल को मेडिकल स्टोर के अंदर ऐड करते हैं, और ये चेयर भी यहाँ पे ऐड कर लेते हैं ताकि मेडिकल स्टोर का हिस्सा रहे। और वाल को हम अब क्रिएट करते हैं, इसकी विड्थ हाइट को मैनेज करते हैं, और हम कुछ टेक्सचर्स यहाँ पे लेके आए हुए हैं वाल के। तो वाल के टेक्सचर ऐड करते हैं। तो आउटर वाल जो होगी वो उसका टेक्सचर कुछ इस तरह से होगा, और आई थिंक ये वाला टेक्सचर ऐड करते हैं। हाँ, ये ज़्यादा रियलिस्टिक है, और ये वाला ठीक रहेगा मेरे ख्याल से। और इसको अब हम यानी जो चेयर है उसके हिसाब से हम यानी थोड़ा आइडिया हमें हो जाता है कि कितना हमें चाहिए होगी वाल। तो तकरीबन हमें हाँ इतनी इनफ रहेगी मेरे ख्याल से, और हाइट इसकी इतनी कर लेते हैं। तो इसको हम अब ये हमारी वन वाल हो गई जी। तो इस वाल को कंट्रोल डी करते हैं डुप्लीकेट, और कंट्रोल डी करते हैं डुप्लीकेट, और इस तरह से हमने इस 3 वाल्स बना ली, और दैट्स गुड। और ये वाल्स बनाने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप क्या कर सकते हैं कि इसका छत बनाएंगे। तो छत के लिए हम जो है ये टेक्सचर यूज़ कर लेते हैं कोई सिंपल सा, और इस टेक्सचर को हम 90 डिग्री पे एक्स एक्सिस पे रोटेट करते हैं, ऊपर लेके आते हैं। और आप फ्लोर का टेक्सचर डेफिनेटली जैसा भी चाहेंगे, या किसी मेडिकल स्टोर में जब आप मॉडलिंग करते हैं तो वहाँ से आप इमेज लेंगे, और इमेज में से टेक्सचर्स आप जो है वो ले सकते हैं। तो आसान है, उन्हीं को अगर आप अप्लाई करेंगे तो ज़्यादा रियलिस्टिक लगेगा और अच्छी मॉडलिंग होगी। और दैट्स इट, आई थिंक ये ठीक है। मेडिकल स्टोर के अंदर एक क्रिएट एम्प्टी बनाते हैं, और इसका नाम देते हैं वाल्स। और वाल्स जो हैं उसके अंदर हम इन वाल्स को ऐड करते हैं, और चूँकि मेडिकल स्टोर की इनर साइड पे हमें वाल का ये वाला शेड नहीं चाहिए, तो हम इसको डुप्लिकेट कर सकते हैं इन वाल्स को कंट्रोल डी, और इन पे ये वाला टेक्सचर ऐड कर सकते हैं, और इसको थोड़ा सा हम यानी थोड़ा इसकी विड्थ को कम कर लेते हैं ताकि ज़्यादा बुरा ना लगे। और कंट्रोल डी, एंड दैट्स इट। आई थिंक हमारा मेन फ्लोर जो है वो मेडिकल स्टोर का वो रेडी हो चुका है। और अब हम जो है हम बना सकते हैं सेकंड पोर्शन। तो सेकंड पोर्शन बनाने से पहले
डेफिनेटली हम इसको यहाँ पे रखेंगे। और इस मेडिकल स्टोर की सेकंड बिल्डिंग भी है, तो हम इसको छत को थोड़ा सा छोटा करते हैं और आगे लेके आते हैं। यहाँ पे हम सीढ़ियाँ देंगे सेकंड बिल्डिंग में जाने के लिए। और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि पहले सीढ़ियों वगैरह से पहले हम यहाँ पे बनाते हैं रैक्स। तो रैक्स बनाने के लिए हम कंट्रोल डी डुप्लीकेट करते हैं किसी वाल को, और इसको हम जो है वो छोटा कर लेते हैं ऐसे, और यूं और यूं। तो ये शेल्फ एक जो है वो पड़ गई, रैक की एक शेल्फ्स। और यहाँ पे हम इसको जो है वो अपने मुताबिक एडजस्ट कर लेंगे। और एडजस्ट करने के बाद हम इसको टेक्सचर दे सकते हैं और मटेरियल दे सकते हैं, ग्लास मटेरियल। तो हम यूँ करेंगे कि कोई इसको हम सिंपल सा कलर जो है वो देते हैं। और कलर जो होता है वो हम दे के उसको, फिर उसका फ़ायदा ये होगा कि हम उस पर ग्लास मटेरियल जो है वो अप्लाई कर लेंगे। तो हम ये कलर्स जो हैं वो इंपोर्ट कर लेते हैं ग्राफिक्स में, और इस कलर को हम यहाँ पे ऐड करते हैं कंट्रोल डी। तो सॉरी, डुप्लीकेट नीचे लेके आते हैं और कंट्रोल डी डुप्लीकेट, एक और डुप्लीकेट बनाते हैं कंट्रोल डी, और इसको हम ऊपर लेके जाते हैं, छोटा करते हैं। और F प्रेस करके आप जो है किसी भी ऑब्जेक्ट को फोकस कर सकते हैं। अगर मॉडलिंग में आपने फोकस करना हो तो यहाँ पे कंट्रोल डी, इसको हम यहाँ पे ले आते हैं और कंट्रोल डी डुप्लीकेट, ये आ गया। इसको हम यहाँ पे रखते हैं कंट्रोल डी। तो ये हमारे पास शेल्व्स जो हैं वो आ गई। और शेल्व्स डालने के बाद हम यूँ कर सकते हैं कि क्रिएट एम्प्टी, और इसको कह सकते हैं कि शेल्व, और इसके अंदर ये जितनी शेल्व्स हैं हमारी, इनके बॉक्सेस को हम जो है वो ऐड कर देंगे और ये गेम ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो हम शेल्फ में इसको ऐड करते हैं। तो ये अब शेल्फ जो है वो एक गेम ऑब्जेक्ट है। और इसकी वाल का शेडर हम चेंज कर देते हैं। तो शेडर जो होगा वो होगा FX ग्लास। तो ये अब हमने शेडर चेंज कर दिया, तो ये अब ग्लास बन गया। और इसका कलर वगैरह डेफिनेटली आप फिर जो भी लाइट कलर रखना चाहें तो वो रख सकते हैं। हमने बस यही वाला कलर दे दिया फ़िलहाल। और फिर इसको हम एज ए ऑब्जेक्ट जो है वो मूव भी कर सकते हैं, छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, और कुछ भी इसके साथ किया जा सकता है। तो अब हम इसको डुप्लीकेट करते हैं, कंट्रोल डी फॉर डुप्लीकेट, और इसको हम यहाँ पे ले आते हैं। तो ये अब आपको थोड़ा आइडिया होगा कि हम किस तरह से इस किस्म की मॉडलिंग्स वगैरह कर सकते हैं। इसी तरह से हम अगर इसका फ्रंट पे कोई वो बना हुआ है आपका ये आगे काउंटर, तो आप काउंटर के लिए भी इसको जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो समझें कि ये एक काउंटर है, कंट्रोल डी और कंट्रोल डी, और इसको हम यूँ एडजस्ट कर लेते हैं। और तो इसको, ये हमारा आ गया जी काउंटर। और काउंटर जो है वो
ٹھیک ہے، اچھا ہے. کنٹرول ڈی، اور دوسری سائڈ پہ بھی، اور یہ آ گیا. اور اب ہم جو کر سکتے ہیں کہ اس کو سلیکٹ کرتے ہیں سارے کاؤنٹر کو، اور اس کو تھوڑا اسکیل کر لیتے ہیں اوپر کی طرف، اور نیچے لے آتے ہیں یہاں پہ. تو یہ بس ایک کاؤنٹر ہم نے بنا لیا. اور ڈیفینیٹلی اس کے آگے آپ پھر شیشہ وغیرہ اگر لگانا چاہیں تو اس طرح سے لگا سکتے ہیں، اس کے مڈل میں بھی، اور جس طرح بھی آپ لگانا چاہیں، جیسا بھی آپ کا کاؤنٹر ہوگا. اینی ہاؤ، اب ہم آ جاتے ہیں جی کہ ہاں میڈیسنز وغیرہ بنانی ہوں تو ان کے لیے ہم سمپل باکس مارٹنگ ہی ہے. اور کچھ میڈیسنس کے آپ کو ایف پی ایکس ماڈلس بھی مل جاتے ہیں، 3D ماڈلس، ان کو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. لیکن سمپل طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ جو ہیں وہ اس طرح سے میڈیسنس کی لے لیں گے گرافکس، اور ان کو آپ اپلائی کر سکتے ہیں یہاں پہ اپنی میڈیسن پہ. تو اپلائی کرنے کے بعد اس کو آپ شیل میں رکھ لیں ایسے، اور ان کو آپ جو ہے وہ ایڈجسٹ کر لیں، ان کا سائز وغیرہ جتنا بھی آپ کو چاہیے. جو اور پھر ڈیفینیٹلی ہم اس کو بھی کریٹیوٹی بنائیں گے، اور اس کا نام رکھیں گے میڈیسن. اور اس میڈیسن کو ڈریگ ڈراپ کریں گے میڈیسنز میں، اور پھر اسی کو ہم ڈپلیکیٹ کریں گے تاکہ میڈیسنز جو ہیں وہ ہماری سپریٹ رہیں، اور وہ جو ہیں تھوڑی ان کا گیم آبجیکٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ رہے. اور جو ہے آپ اس طریقے سے ڈفرینٹ میڈیسنز وغیرہ بھی بنا سکتے ہیں. اور کنٹرول ٹی، ڈسپرین ہے فار ایگزامپل، تو اس کی وڈتھ کو آپ یوں کر لیں اور یوں کر لیں، تو یہ ڈسپرین ٹیبلٹ بیک بن گئی. تو آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. سیو کرتے ہیں. اور جو مارکنگ میں یہ ٹیکنیکس ہیں یہی بس آپ سے شیئر کرنی مقصود تھیں. اور اس میں اور یہ ہے کہ فرنٹ ہے اب، تو فرنٹ کے لیے ہم سب سے پہلے والز کو پک کرتے ہیں. تو والز کے اندر تو والز آ گئی، کنٹرول ڈی ڈپلیکیٹ کرتے ہیں اور اوپر لے کے آتے ہیں، سیکنڈ فلور بناتے ہیں اس کا. تو یہ بن گیا جی سیکنڈ فلور، اور سیکنڈ فلور کا چھت جو ہے وہ مکمل ہے. تو اس کو ہم یوں کر لیتے ہیں، اور گڈ. اب ہم گلاس کو ہی لے آتے ہیں آگے، کیونکہ میڈیکل اسٹور جو ہے وہ بھی اس کے فرنٹ پہ گلاس ہے، اور گلاس کو ہم جو ہے وہ اس طرح سے ایڈجسٹ کر لیتے ہیں اپنے مطابق. اور آئی ہوپ کہ آپ کو کافی آئیڈیا ملا ہوگا ڈفرینٹ قسم کی ماڈلنگ کرنے کا. اینی ہاؤ، آپ کو کوئی ڈاؤٹ وغیرہ ہو تو آپ ضرور پوچھیں کسی چیز کے بارے میں. I will be happy to solve the queries. تو یہاں پہ آ جاتے ہیں، اور اس کو ہم فل سائز کر لیتے ہیں. تو یہ اپر میڈیکل اسٹور آ گیا، اوپر والا حصہ. اب ایسے بھی ہوتا ہے کہ کئی اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ سافٹ ویئر جانتے نہیں ہیں، صرف یونٹی جانتے ہیں، اور یونٹی ہے بھی زبردست سافٹ ویئر. اور باقی کے 3D سافٹ ویئر جو ہوتے ہیں وہ ان کے میں ماڈلنگ کافی مشکل ہوتی ہے. تو پھر ان کے دماغ میں یہ آئیڈیا آتا ہے کہ ہم یونٹی پہ کس طرح سے جی ہاں. تو
ان کے لیے بھی میں ابھی ایک سلوشن بتانے جا رہا ہوں، جو کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم یونٹی کے اندر ہی ماڈلنگ کرنا چاہتے ہیں. تو ایک سلوشن ابھی آپ کو بتاتے ہیں جی. تو سلوشن یہ ہے کہ آپ نے جانا ہے ایسٹ اسٹور پہ، اور یہاں پہ ٹول ہے جس کا نام ہے پرو بلڈر، اور یہ آپ کو جو ہے الاؤ کرتا ہے کہ آپ یونٹی کے اندر ماڈلنگ کر سکیں. دیٹس اے فنٹاسٹک تھنگ. اور آپ کو یونٹی سے باہر نہیں جانا پڑتا. تو اس ایسٹ کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، بہت اچھا ایسٹ ہے، اور آپ ہر قسم کی ماڈلنگ کر سکتے ہیں اس میں. اور امپورٹ کر لیں. امپورٹ. تو دیٹس اٹ. اب ہم یونٹی کے اندر بھی ماڈلنگ کر سکتے ہیں. تو آپ کو بیسک آئیڈیاز ہوئے ہوں گے. گرافک یہ ماڈلنگ کے اندر جتنے زیادہ آپ کے گرافکس اچھے ہیں، شارپ ہیں، یعنی ٹیکسچرز جو آپ امپلیمنٹ کرتے ہیں ڈفرینٹ آبجیکٹس پہ، تو اتنی زیادہ آپ کی ماڈلنگ جو ہوتی ہے وہ اچھی دکھائی دیتی ہے، اور ریئلسٹک گرافکس جو ہیں وہ آپ اچیو کر پاتے ہیں. تو ٹیکسچرز آر ویری امپورٹنٹ. تو پرو بلڈر جو ہے جی وہ ایڈ ہو چکا ہے، اور پرو بلڈر کو یوز کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ٹولز میں آپ جائیں گے تو یہاں پہ آپ کو پرو بلڈر ملے گا، اور یہاں پہ آپ پرو بلڈر ونڈو کو اوپن کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کے پاس پرو بلڈر ونڈو اوپن ہو جاتی ہے. اب آپ کوئی بھی چیز جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. ہمیں میڈیکل اسٹور میں سیڑھیاں بنانی ہیں، اور سیڑھیاں بنانے کے لیے ہم کیا یوز کر سکتے ہیں جی؟ ہمارے پاس ڈفرینٹ قسم کے آپشنز ہیں، اور یہاں پہ ہم چوز کرتے ہیں نیو شیپ، اور یہاں پہ ہمارے پاس شیپ سائڈ پہ آپ کو نظر بھی آ رہی ہے. تو یہاں پہ یہ کہتا ہے جی آپ کیا بنانا چاہتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی ہم سٹیئر بنانا چاہتے ہیں، اور سٹیئر جہاں پہ آپ ساتھ میں دیکھ بھی سکتے ہیں یہ اس نے ہمارے لیے ڈیفالٹ ایک سٹیئر بنا بھی دی. اور ہم چاہتے ہیں جی کہ یہ جو سٹیئر ہے وہ اس کی جتنی بھی آپ کو چاہیے، یعنی سٹیئرز تو آپ سٹیپس تو آپ یہاں سے بڑھا سکتے ہیں، اور موڈیفیکیشن یعنی آپ کر سکتے ہیں اس کو، اور بعد میں بھی موڈیفیکیشن کی جا سکتی ہے. ویڈتھ، ہائٹ، ڈیپتھ سارا کچھ آپ دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ جو ہے اگر سٹیئر کو بینڈ وغیرہ کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں کرویچر کو یوز کر کے. تو یہاں پہ آپ یہ کرویچر کو اگر یوز کرتے ہیں تو اس طرح سے بینڈ وغیرہ بھی کر سکتے ہیں آپ ایسے یوں. تو یعنی کہ کافی زیادہ آپ کو آپشنز دیتے ہیں. اور کرویچر کے اندر بھی پھر انر ریڈیس کو آپ جو ہے بڑھا سکتے ہیں، سٹیئر ہائٹ کو اور سٹیئر وڈتھ کو، ڈفرینٹ قسم کی جو ہیں وہ موڈیفیکیشنز آپ کر سکتے ہیں. ہم نے سمپل سی رکھنی تھی یہ سٹیئر، اور ہم اس کو اینڈ کرتے ہیں. اس کو بس سوری اوکے اینڈ نہیں کرنا تھا، بلڈ چیئر پہ کلک کرنا تھا. تو پرو بلڈر، بلڈر ونڈو، نیو شیپ اور سٹیئر، اینڈ ہم جو ہے وہ اس کو بلڈ سٹیئر کر لیتے ہیں. اور یہ بلڈ ہو چکی ہے. اب آپ اس کو بے شک ڈیلیٹ کرتے ہیں یا منیمائز کرتے ہیں، یا جہاں پہ سائڈ پہ رکھ بھی سکتے ہیں آپ بلڈر ٹول کو، جیسے مرضی آپ کی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور سٹیئرز کے اوپر آپ پھر ٹیکسچر جو بھی ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں، جو ان سے بھی آپ ٹیکسچر جو ہے وہ ایڈ کرنا چاہتے ہیں. تو ہم جو ہے وہ آئی تھنک کہ
یہ ٹیکسچر دے دیتے ہیں اور اس کو لے آتے ہیں میڈیا اسٹور کے اندر اور پھر ہم اس کو فٹ کرتے ہیں یہاں پہ اپنے مطابق جہاں پہ ہمیں چاہیے، اور ہمیں یہاں پہ یہ چاہیے ہوگا تھوڑا سا ویژولائزیشن کو اس اینگل میں رکھنا پڑے گا ہمیں، اور اس کو ہم تھوڑا موڈیفائی کرتے ہیں یوں اور یوں اور ایسے اور ایسے اور اس طرح سے کچھ، اور یہاں پہ تھوڑا سا اس کو موڈیفائی کرتے ہیں مزید، اور پھر اس کو ہم کنٹرول ڈی ڈپلیکیٹ اور اس کو ہم یوں کرتے ہیں، اس کو اب ہم یوں ایڈجسٹ کر لیں گے۔ تو جہاں پہ آپ کو بیسٹ فٹ آپ کے ماڈلنگ کے مطابق رہے گی وہاں پہ آپ اس کو جو ہے وہ فٹ کر سکتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی یہاں پہ یہ والی سٹیئرز کچھ ریلیونٹ سی لگ رہی ہیں، تو یہاں پہ ہم دوسری قسم کی سٹیئرز بھی بنا بھی سکتے ہیں، لیکن ابھی فی الحال ہم آپ کو بتانا مقصود تھا کہ آپ ڈفرینٹ قسم کی ماڈلنگس کس طرح سے کرتے ہیں، اور آئی ہوپ کہ آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تو یہاں پہ ایک اور چیز بھی ہے، اگر ہم یہ فار ایگزامپل یہ سٹیئرز ہیں تو اس کو اگر آپ موڈیفائی کرنا چاہتے ہیں تو ہم یہاں سے اس کو پرو بلڈر پہ آ کے اور اس شیپ کو میرے خیال سے ہم موڈیفائی بھی کر سکتے ہیں، اور موڈیفائی کا آپشن جو ہے وہ یہاں پہ ڈفرینٹ آپ کے اسپیکٹس ہیں، اور آپ یہاں سے ڈفرینٹ اسپیکٹس وغیرہ اپلائی کر سکتے ہیں، جیسے کہ یہ سمودنگ کا اسپیکٹ تھا، اسی طرح سے ڈفرینٹ ہے، اور نیو پولی شیپ ہے اگر آپ بنانا چاہتے ہیں، اور یہاں سے سوری جب یہ بلڈر ٹول جو ہوتا ہے اگر اس کے اوپر آپ یہاں پہ، اور یہ ایکچولی ہم نے نیو پولی شیپ پہ کلک کر دیا تو اس کی وجہ سے تھوڑا یہ ایرر آ رہا ہے، کیونکہ وہ نوڈ بناتا جا رہا ہے اس طرح سے۔ تو آپ اس طرح سے شیپس بھی بنا سکتے ہیں، لیکن ہم چونکہ اس کو ابھی نہیں چاہ رہے فی الحال، تو میں آپ کو کچھ اور چیز بتانا چاہ رہا تھا، وہ یہ تھی کہ پرو بلڈر میں جا کے ہم ان کو اب موڈیفائی کر سکتے ہیں تھرو یوزنگ دیز تھنگس ٹولز۔ تو اگر ہم اس کو چوز کریں تو ہم کسی بھی پولیگان کو چوز کر سکتے ہیں اور کسی بھی سائٹ کو چوز کر سکتے ہیں، جیسے کہ ہم ماڈلنگ سافٹ ویئرز میں کرتے ہیں، اور پھر اس کو موڈیفائی کر سکتے ہیں ہم ایسے، اور روٹیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے اس کے ساتھ، اور اس کو اس طرح سے وڈتھ وغیرہ بھی آپ بڑھا یا کم کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ اس کے کسی کارنر کو بھی پک کر کے تو موڈیفائی کر سکتے ہیں اس طرح سے، اور آپ اس کے کسی نوڈ کو بھی پک کر سکتے ہیں ایسے، اور اس نوڈ کو پک کر کے بھی آپ جو ہے اس کو موو کر سکتے ہیں نیچے اوپر۔ تو اینڈ لیس پاسبلٹیز ہیں آپ کے پاس ماڈلنگ کی، تو آپ کسی بھی قسم کی شیپ جو ہے وہ موڈیفائی کر سکتے ہیں تھرو یوزنگ دس بلڈر ٹول۔ تو بہت ہی زبردست قسم کا ٹول ہے، تو اس کو آپ یوز کریں، اور آئی ہوپ کہ آپ اس میں تقریباً ہر قسم کی مین جو بھی چیزیں آپ کے ذہن میں آتی ہیں وہ آپ اس پہ ماڈل کر پائیں گے۔ تو
یہ کچھ ٹیکنیکس تھیں جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی. اور پھر ڈیفینیٹلی یہ میڈیا اسٹور وغیرہ ہے تو اس کا فرنٹ اینڈ پہ ہم بورڈ وغیرہ بھی لگا سکتے ہیں اسی طرح سے. اور بورڈ لگانے کے بعد ہم اس کو جو ہے وہ ابھی میرے پاس میڈیکل اسٹور کسی کا نہیں ہے بورڈ, تو یہاں پہ یہ ویسے ہم ایک رینڈم بورڈ لگاتے ہیں. اور اس کو اگر ہم سیدھا کر کے دیکھ لیں تو یہ کوئی فروٹ شاپ کا بورڈ ہے, ملک شیک. تو اس کو ہم یہاں پہ لے آتے ہیں آ کے. تو اب اس کو اگر ہم سٹینڈرڈ شیڈر سے چینج کر دیں گے نیچر اسپیڈ ٹری, تو اس کی کنٹراسٹ جو ہے وہ تھوڑا بہتر ہو جائے گا. اور اس کو پھر آپ اس طرح سے ایز اے بورڈ آف دیٹ شاپ جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں. تو یہی طریقہ ہے آپ کا ٹیکسچرز, یعنی آپ کے جتنے زیادہ بہتر ہوں گے اتنی زیادہ آپ کی ماڈلنگ جو ہے وہ, ماڈلنگ تو یعنی وہی اسٹینڈرڈ ہی رہتی ہے, اس کے اوپر ٹیکسچرز جو ہوتے ہیں وہ مین کردار جو ہے وہ ادا کرتے ہیں. تو یہ کمپلیٹ کرنے کے بعد ڈیفینیٹلی ہم اب اس میڈیکل اسٹور کو جو ہے وہ پک کر سکتے ہیں اور اس کی ایک پری فیب بھی بنا سکتے ہیں. میڈیکل اسٹور یوں تو آپ یعنی میڈیکل اسٹور کو اس طرح سے پری فیب بنا لیں یا شاپ کی پری فیب بنا لیں, اور پھر اس شاپ کی پری فیبس کو اس طرح سے کہیں بھی پاپولیٹ کیا جا سکتا ہے ملٹیپل دفعہ. اور ڈیفینیٹلی جتنی دفعہ بھی آپ کریں گے تو ٹیکسچرز جو ہوں گے, جب آپ پری فیب یوز کرتے ہیں تو ٹیکسچر جو ہیں وہ ایک ہی دفعہ کنزیوم ہوتے ہیں, تو وچ از ویری گڈ تھنگ. تو دیٹس اٹ, اس ویڈیو کو ادھر تک ہی رکھتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.